मेरा नाम रजी है। मेरी उम्र 18 साल है। मैं दिखने में अपनी उम्र से बड़ा लगता हूँ। मेरा कद दरमियाना है। मेरे घर में मेरी एक माँ है और मेरी एक बहन है जिसकी उम्र 20 साल की है। वो मुझसे बड़ी है पर मेरा कद इससे बड़ा था, जिसकी वजह से वो मुझसे छोटी लगती है, पर मुझ पर काफी ज्यादा रोब झाड़ती है और मुझसे काफी काम करा लेती थी। मैं भी एक ही भाई होने के नाते इसकी बात मान लेता था। मेरे घर के बिल्कुल सामने ही मेरी खाला भी रहती थी। इनका नाम शाजिया है। मैं इनसे काफी मिलता रहता हूँ। इसकी एक वजह यही है कि मेरी बहन ज्यादातर खाला के पास ही होती थी। वो यही कहती थी कि मेरी खाला मुझे बहुत कुछ सिखाती है, इसलिए वो इनके साथ रहकर फैशन वगैरह सीखती थी। मेरी अम्मी को इन सब में दिलचस्पी नहीं थी। वो एक घरेलू खातून थी। मुझे इस बात से काफी ज्यादा परेशानी थी कि मेरी बहन भी मेरी खाला के साथ रहकर खुल गई थी। मेरी खाला की उम्र 40 साल की थी, पर वो अपनी उम्र से कम लगती थी। इनका हुस्न काफी ज्यादा था, लेकिन इन पर सूट करता था। यही चीज मेरी बहन को भी चाहिए थी। जब भी वो मेरी खाला से मशवरे भी लेती थी। मुझे अब सब बातों का इल्म इसलिए था क्योंकि इनके काम मैं ही करता था और इन्हें पिक ड्रॉप दिया करता था। मेरे अब्बू और मेरे खालू भी इकट्ठे काम करते थे। वो पिछले 15 साल से दुबई में नौकरी करते थे और दरमियान में चक्कर लगा लिया करते थे। इस वजह से भी मेरी खाला और हमारी अच्छी खासी बनती थी। मेरी खाला मेरी अम्मी से छोटी थी, जब भी वो फैशन में ज्यादा माहिर थी और मेरी अम्मी बहुत परहेजगार थी। मेरी खाला अपना बहुत ख्याल रखती थी। इनका एक ही बेटा था जो कि मुझसे बड़ा था और मेरी बहन का हम उम्र था। मैं इससे अपनी पढ़ाई की बातें कर लिया करता था और कभी कभार खाला के घर भी चले जाया करता था। इसी बहाने मेरी खाला से मुलाकात भी हो जाया करती थी, वरना मेरी बहन मुझे मेरी खाला के घर के बाहर से रुखसत कर देती थी। मेरी खाला का बेटा भी दुबई जाने के चक्कर में था। मेरी खाला का काफी ज्यादा उदास थी। मैं इनकी उदासी समझ रहा था क्योंकि वही इनकी रौनक थी, पर मेरी बहन ने इन्हें खूब संभाल लिया और अब वो संभल गई थी, पर ज्यादातर उदास रहने लगी थी। कहने लगी कि पहले तो मेरे खालू इन्हें छोड़कर चले गए, अब इनका बेटा इनका सहारा बना था, पर अब वो भी छोड़कर चला गया। मैंने इनसे कहा कि कोई बात नहीं, अब मैं इनका सहारा बन जाऊंगा, जिस पर वो चुप रही। मैं अब इनका बहुत ही ज्यादा ख्याल रखता था। मैंने अपनी खाला को बहुत समझाया कि वो हमारे घर ही आकर रहा करे, पर वो मेरी बात मानने को तैयार नहीं थी और कहती थी कि अब इन्हें आदत हो गई है। इनका चेहरा भी मुरझा गया था। वो अपने आप को फिट रखने वाली खातून थी, लेकिन अब कमजोर सी दिखने लगी थी। मैंने अपनी बहन को कहा कि खाला से बात करके देखे, पर मेरी खाला ने इसकी बात भी ना मानी। मैं इनके घर की जरूरत का सारा सामान इन्हें ला कर देता था और इनके पास बैठकर गपशप भी लगा लिया करता था ताकि इनका दिल बहल जाए। मेरी खाला रफ से हुलिये में होती थी। मैं इनको बगौर देखता था जब इनसे पूछने लगा कि आखिर ऐसा क्या काम था जो इनका बेटा करता था और अब इसके जाने से वो उदास हो गई है। तो मेरी खाला हैरान थी और कहने लगी कि तुम नहीं जान पाओगे। तुम हर काम करते हो, पर वो काम तुमसे नहीं होगा जो मेरा बेटा करता था। बस तुम ऐसा समझ लो कि मेरा बेटा मुझे अपने बाप की कमी महसूस नहीं होने देता था। मैं भी कंफ्यूज्ड हो गया और वहां से चला गया। एक दफा मेरी अम्मी ने एक सूट खाला को भिजवाने का कहा, तो मैं वो सूट लेकर खाला की तरफ चला गया। पर मैं जैसे ही मकान के अंदर दाखिल हुआ तो वो अपने रूम में थी। मेरे पास एहतियातन खाला के मकान की चाबी थी। मुझे लगा जैसे मुझे वहीं से वापस चले जाना चाहिए था, पर मैंने कुछ सोच कर दरवाजे के साथ कान लगाए तो खाला अजीब सी आवाजें निकालने में मगन थी। मुझे लगा जैसे वो किसी मुसीबत में है। मैंने हल्का सा दरवाजा खोला तो सामने का नजारा देखकर मेरा सर तो घूम गया। मैं फौरन वैसे ही वापस मुड़ गया और घर आकर सूट अम्मी को दे दिया कि खाला तो न जाने सो रही थी जब भी इन्होंने दरवाजा ना खोला, और मेरे पास जो चाबी थी वो भी गुम हो गई थी। अम्मी ने मेरी बात को सच समझ लिया और सूट अपने पास रख लिया। मैं अपने रूम में आया, पर मेरे जहन में वही नजारा घूम रहा था जिससे मैं अपनी खाला अपनी तलब कम कर रही थी। मुझे ये मालूम हो गया था कि खाला को किस चीज की तलब हो रही थी, यानी वो इस काम की बात कर रही थी। मुझे रह रह कर अब इन पर तरस भी आ रहा था।
میں سوچنے لگا تھا کہ کیا ہوتا اگر میں ان کے پاس اسی وقت چلا جاتا اور ان کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیتا، پر اب تو کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اس دن کے بعد میری خالہ ہمارے گھر بھی آئی تھی، پر اب میرا ان کے لیے نظریہ بدل گیا تھا۔ میں جب بھی انہیں دیکھتا تو وہ سین مجھے یاد آ جاتا تھا۔ میری بہن انہیں لے کر الگ روم میں چلی گئی تھی۔ مجھے خدشہ ہوا کہ کہیں میری بہن اس سب میں میری خالہ کے ساتھ تو نہیں مل گئی۔ میں نے اس پر بھی نظر رکھنے کا فیصلہ کیا تھا۔ جب میں نے اس کے روم کی کھڑکی سے اندر جھانکا تو وہ کچھ عجیب سے کپڑے میں میری خالہ پہ ٹرائی کر رہی تھی۔ میری خالہ ان کپڑوں میں کافی زیادہ پرکشش لگ رہی تھی۔ اس طرح کی ڈریسنگ سے وہ ماڈل لگ رہی تھی۔ میری بہن بھی انہیں حیرانگی سے دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد میں وہاں سے واپس چلا گیا۔ دن ایسے ہی گزرتے رہے۔ میرے ابو اور خالو ہمارے لیے سال کے بعد ڈھیر سارا سامان بھیجتے تھے۔ دبئی میں خواتین کا سامان بہت عام تھا، اس لیے میری بہن، خالہ اور میری امی کی عید ہو جاتی تھی۔ اب جو سامان آیا تھا اس کا آدھا حصہ تو میری خالہ کا تھا۔ ان کا سامان سب سے زیادہ ہوتا تھا کیونکہ وہ اپنی مخصوص چیزیں بھی اپنے شوہر سے منگواتی تھی۔ میری امی نے مجھے وہ ساری چیزیں شاپر میں ڈال کر کہا کہ خالہ کو دے آؤں۔ میں نے سامان پکڑا اور مجبوری میں خالہ کی طرف نکل پڑا۔ میں نے دل میں سوچا کہ اگر خالہ آج بھی طلب کم کر رہی ہوئی تو میں کیا کروں گا۔ میں نے چابی سے ان کے مکان کا دروازہ کھولا اور سامان لے کر ان کے روم کے جانب بڑھنے لگا۔ جب دوبارہ سے ان کی ویسی آوازیں میری سماعت سے ٹکرائیں پر دروازہ مکمل طور پر بند تھا، جس کی وجہ سے میں دیکھ نہ پایا۔ میں نے کچھ دیر تو سوچا، پھر خالہ پر چھاپا مارنے کا بھوت سوار ہو گیا اور میں نے ایک دم سے دروازہ کھولا تو میری خالہ سامنے ہاتھ سے کام کر رہی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر فوراً ہی حیران ہو گئی تھی اور اپنے حلیے کو دیکھ کر شرمندہ ہونے لگی تھی۔ انہوں نے جلدی سے اپنا حلیہ درست کر لیا اور واش روم چلی گئی۔ میں بھی سامان لے کر ان کے روم میں بیٹھ گیا تھا۔ جب وہ مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرنے لگی، میں سمجھ گیا تھا کہ وہ شرمندہ ہے۔ میں ان سے کہا کہ آپ کو صفائی دینے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ کی طلب بڑھ گئی ہے کیونکہ آپ اپنے شوہر کو مس کر رہی تھی، اس میں کوئی بھی بری بات نہیں۔ خالہ اب ایموشنل ہو گئی تھی اور کہنے لگی کہ کاش کوئی ایسا ہوتا جو مجھے سمجھ سکتا جس طرح تم سمجھ گئے ہو۔ میں کب تک اپنے جذبات کو مارتی رہوں گی؟ میں نے خالہ کو حوصلہ دیا اور ان سے کہا کہ اگر میری مدد کی ضرورت ہے تو مجھے بتا دیں، میں ان کی ہر قسم کی مدد کرنے کو تیار ہوں۔ میری خالہ تو جیسے اسی کے انتظار میں تھی اور میرے ساتھ چپک گئی۔ انہوں نے مجھے پکڑ لیا اور کہنے لگی کہ اب میں کسی قسم کی بھی شکایت نہ کروں اور وہ جو کریں گی میں چپ چاپ ہونے دوں۔ میں بھی تیار ہو گیا تھا جب میری خالہ نے میری شرٹ کو تھام لیا اور مجھ پر جھک گئی۔ مجھے ان کے عمل سے سکون مل رہا تھا۔ میں بھی اس سب کا عادی ہو رہا تھا۔ میری خالہ نے کچھ ٹائم تک میرے ساتھ کام کیا، اس کے بعد میری باری تھی۔ میں نے بھی پرزور طریقے سے خودجوش دکھایا۔ یہ کام 1 گھنٹے تک جاری رہا۔ کچھ دیر بعد میری خالہ کو سامان کا خیال آیا تو وہ شاپر کی طرف گئی اور کھولنے لگی۔ میں نے ان کے مخصوص کپڑے دیکھے تو حیران ہو گیا کیونکہ ان کا حسن تو ان کپڑوں میں اور بھی خوبصورت لگتا تھا۔ میری خالہ کہنے لگی کہ وہ مجھے سب کچھ پہن کر دکھائیں گی۔ میں بھی پرجوش ہو گیا اور اب وہ باری باری پہن کر دکھانے لگی تھی۔ وہ کپڑے کافی زیادہ چست تھے پر میں نے ان کی تعریف کی۔ میری خالہ مجھ سے کہنے لگی کہ اگلی دفعہ وہ یہی کپڑے پہن کر میرے سامنے آئیں گی۔ ان کی بات سن کر مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ میری خالہ نے مجھ سے روز کی امید لگا لی ہے، پر مجھے بھی کوئی مسئلہ نہ تھا۔ میں نے مسکرا کر ان کی اس بات کا ساتھ دیا۔ اب دن ایسے ہی گزرنے لگے تھے کہ ہم دونوں کی آپس میں جھجک ختم ہو چکی تھی اور دیر تک ایک دوسرے سے مزے کرنے لگے تھے۔ میری خالہ اب دوبارہ سے فریش ہو گئی تھی، ان کا چہرہ بھی پر رونق ہو گیا تھا۔ میں نے ان سے کہہ دیا تھا کہ اب کچھ دن ہمارے پاس ہی رک لیں، اس طرح ہم رات کو بھی انجوائے کر سکیں گے، کیونکہ میری بہن گھر پر ان دنوں نہیں تھی اور امی بھی جلدی سو جاتی تھی۔ میری خالہ نے میری بات مان لی اور میرے پاس آ گئی۔ مجھے اب ان کے ساتھ کافی زیادہ مزہ آنے لگا تھا۔ میں ان کا عادی ہو چکا تھا۔ جب مجھے خبر ملی کہ میرے خالو اب ہمیشہ کے لیے واپس آ رہے ہیں، میں بے حد پریشان ہو گیا تھا کیونکہ میرے دن تو ختم ہونے لگے تھے۔ پر میں نے نوٹ کیا تھا کہ میری خالہ اس بات سے کافی خوش ہیں کہ ان کے شوہر واپس آ رہے ہیں۔
مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ میرے ساتھ صرف وقت گزاری کرتی تھی، اور جب ان کے شوہر نے آنا تھا تو ایک دن مجھے آنے سے منع کر دیا کہ اب میری انہیں کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ آخری دفعہ میں انہیں محسوس کر سکتا ہوں، تو وہ تیار ہو گئی اور یہ بھی کہنے لگی کہ اگر کبھی انہیں موقع ملے گا تو ان کے شوہر گھر میں نہ ہوئے تو اس بات کا فائدہ اٹھا کر وہ مجھے ضرور دعوت دیں گی۔ مجھے بھی اس بات سے تسلی مل گئی تھی۔